अगला क्वेश्चन अली भाई, अगर किसी परिंदे को छर्रे वाली बंदूक से शिकार किया और वो ज़ख्मी होने की वजह से ज़बह करने से पहले ही मर गया तो क्या वो हलाल होगा या हराम? हलाल होगा। देखें, हमारे अमूमन लोगों को शिकार के अहकामात ही नहीं पता। सूरतुल माइदा में भी जिक्र है कि इवन आप कुत्ते को भी शिकार के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, कुत्ते के शिकार के तौर पे आम लोग क्या समझते हैं? आप लोग ये समझते होंगे ना कि आप तीर चलाएं, हिरन को लगे और कुत्ता पकड़ के ले आए। ये अमूमन यही लिया जाता है ना। ये भी एक उसकी फॉर्म है। कुत्ता डायरेक्ट भी शिकार कर सकता है। आप अगर कुत्ते को बिस्मिल्लाह पढ़ के छोड़ें और वो किसी हिरन की गर्दन जाके फाड़ दे और उसमें से खून निकले और वो जख्मी हिरन या मरा हुआ हिरन उठा के आपके पास ले आए तो हलाल है। तुसी कहते हो जी ओ अगर कोई जड़ा शिया ज़बा कर ले मुर्गी हलाल है कि नहीं, तो कोई सुन्नी ज़बा कर ले तो हलाल है कि नहीं? और कुरान में तो अहले किताब का ज़बिया भी हलाल है, कुत्ते का ज़बिया भी हलाल है, लेकिन वो बिस्मिल्लाह कुत्ते नहीं पढ़नी, वो आपने पढ़नी है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहि सल्लम फरमाया जो शख्स भी कुत्ता घर पालता है ना तो रोज़ाना उसके नामा अमाल से 2 किरात अजर कम हो जाता है और 1 किरात ओहद पहाड़ के बराबर है। इतनी तो नेकियां का कई किलोमीटर्स पे फैला हुआ, सवाए उस शख्स के जो अपने रेवड़ की हिफाजत या शिकार के लिए कुत्ता रखता है। ये 2 वजूहात हैं जो आप कुत्ता रख सकते हैं। सूरतुल माइदा में भी इजाज़त है, लेकिन वो सुधारा हुआ कुत्ता होना चाहिए। यहाँ तो चोरी पकड़ने के लिए वो चोर किस्म के जाली कुत्ते रखे होते हैं। जिस तरह आप जाली 2 नंबर ने, कुत्ते भी 2 नंबर ने, ठीक है ना। तो सुधारे हुए कुत्ते जिनको आप शिकार सिखाते हैं वो आपके लिए शिकार कर सकते हैं। आप बिस्मिल्लाह पढ़ के उनको छोड़ें, वो जाके किसी जानवर को पकड़ें और उसकी गर्दन को या कहीं से भी उसको चीरें और वो खून निकले और वो शिकार लेके आ जाए तो बुखारी मुस्लिम में वो शिकार हलाल है। चाहे वो पहले मर जाए, चाहे आप आए तो आप भी ज़बह कर लें अपने, अगर आपने कोई शौक उतारना है। लेकिन अगर वो पहले भी मर चुका हो तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर कुत्ते ने उसमें से कुछ खाया ना हो तो वो शिकार हलाल है। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं। तो अगर कुत्ते ने ना खाया हो तो वो कुत्ते ने तुम्हारे लिए शिकार किया, और अगर वो खा ले तो उसने अपने लिए किया। ये नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया। कितनी जोक वाली बात है कि अगर कुत्ते ने खा लिया तो उसने अपने लिए शिकार किया, और अगर ना खाया तो तुम्हारे लिए किया। और अगर वो किसी ने तीर चलाया, कुत्ता नहीं भेजा, बिस्मिल्लाह पढ़ के तीर चलाया, किसी जानवर को लगा और वो जानवर का खून निकलने से वो जानवर मर गया, लेकिन 1-2 दिन तक आपको जानवर नहीं मिला, तो नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है बुखारी मुस्लिम में कि अगर उसके गोश्त में ताफुन ना हो और वो पानी में डूब के ना मरा हो बल्कि खुश्क जगह पे पड़ा हो, यानी ये यकीन हो कि तुम्हारे तीर लगने से उसका खून निकला और वो खून से मरा है, तो हलाल है, उसे खा लो। ये तीर का इधर लगना जरूरी नहीं है, जिस्म में कहीं भी तीर लग जाए। उस वक्त कोई लेजर वाली गने तो नहीं थी ना, तीर चलाते थे बिस्मिल्लाह पढ़ के। तो आप जाम, हाँ जी, गोश्त में बू ना आई हो, हाँ, तो वो ज़ाहिर है अगर आप बर्फानी इलाके में शिकार करें तो 1 महीने भी जाके उठा लें। सर 1000 साल पुराना बकरा भी फ्रीज हो ना अंटार्कटिका में तो वो हलाल ही होगा। फ्रिज में है ना सर, टेम्परेचर नीचे आना नहीं, ताफुन फैलना ही नहीं। बिल्कुल फ्रिज में आप तो अनुखवाने नहीं ना उठला ले, साल पुराना, इस कुर्बानी का गोश्त अगली कुर्बानी तक खिलाते हैं, वो खराब नहीं ना होता। तो वो उस जमाने में चूंकि बात बर्फानी इलाके की नहीं, आम इलाकों की हो रही थी कि 2-3 दिन तक अगर वो उसमें कोई ऐसा ताफुन नहीं फैला तो वो जख्म की वजह से। अब जब आया ना ये मसला छर्रे वाली बंदूक का, तो इसमें उलमा में इख्तलाफ हुआ, क्योंकि सूरतुल माइदा के स्टार्ट में आता है कि अगर कोई जानवर पत्थर की ज़रब लगने से मरे ना तो वो हराम है। पत्थर की ज़रब से कैसे, यानी आपने पत्थर मारा, इन्हों कहना गुज्जी सट, खून तो नहीं निकलता ना उससे, यानी उसे सदमे से, इसे सदमा कहते हैं शुस्ता उर्दू में, दर्द से मर गया। वो तो बंदे भी मर जाते हैं, यहाँ कनपट्टी पे लग जाए तो खून भी नहीं निकलता, बंदा ही फारग हो जाता है। तो अगर कोई जानवर सदमे से मरा, यानी पत्थर मारा आपने और उसका खून नहीं निकला, या वो बुलंदी से गिरा और उसका सर नीचे पत्थर पे लगा और उसकी वजह से वो मर गया, खून निकले से नहीं मरा। खून तो निकलेगा जब ऐसी जगह लगे जहाँ कोई चीज़ फिरे, इधर फिरे या इधर फिरे, वो मामला तो अलग है। अगर आप उसके शिकार वाला मामला कर रहे हैं तो खुद ब खुद मरेगा तो ज़ाहिर है बुलंदी से गिर के मरा तो वो हराम ही है, जब तक आप उस पर छुरी ना फेर लें। उसके मरने से पहले फेर लें फिर तो मसला हल है।
لیکن جب یہ گولی والا معاملہ ہے نا تو اس میں علماء میں دو گروپ پیدا ہوئے. ایک نے کہا جی یہ تو صدمے سے مرنا شمار ہوتا ہے کیونکہ گولی بھی پتھر کی طرح لگتی ہے. دوسروں نے کہا کہ نہیں, گولی تیر کے اوپر قیاس کی جائے گی کیونکہ تیر کے لگنے سے خون نکلتا ہے اور گولی تو بدرجہ اولا خون نکال دیتی ہے. کتنے لوگ گولی لگنے سے نہیں مرتے ہیں بلکہ اس کی وجہ سے خون نکلنے سے مرتے ہیں. یہ پچھلے دنوں جو مولانا تقی عثمانی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا تھا, ان کے ڈرائیور کو بازو پہ گولی لگی تھی اور اس نے بڑی یعنی بہادری دکھاتے ہوئے ایک بازو سے گاڑی ڈرائیو کر کے ہاسپٹل تک تقی عثمانی صاحب کو لے کے آیا ہے. حالانکہ اس کا خون بہہ رہا تھا اور تقی عثمانی صاحب کہتے ہیں میں نے اس کو کہا تم پچھلی سیٹ پہ آ جاؤ, میں ڈرائیونگ کرتا ہوں. لیکن وہ چونکہ وہ دہشت گرد پیچھے ہی تھے تو اس نے کہا جی اگر ہم رکے بھی 1 منٹ کے لیے تو وہ تو پھر دوبارہ فائرنگ کھول دیں گے. تو اس نے اپنی جان داڑھ کی بازی لگائی. اب وہ بھی اس وقت تو یہی سوچ رہا ہوگا کہ میری بازو میں ہی لگا ہے. بازو میں لگنے سے کدھر بندہ مرتا ہے, 5-6 دن میں وہ مر گیا کیونکہ اتنا ایکسیسو خون نکل گیا تھا کہ بعد میں اس کی ریکوری نہیں ہو سکی. بلڈ لاس بہت زیادہ ہو گیا تھا. چھوٹے سے زخم سے بھی بندہ مار سکتا ہے اگر خون نہ رکے تو, ٹھیک ہے نا. یہ پرانے زمانے میں جو سولی لٹکایا کرتے تھے وہ کیا ہوتا تھا, ہاتھ میں کیل ٹھوک کے یوں ٹانگ دیتے تھے درخت کے اوپر, اور نہ آپ کی یہ جو ٹخنے کی بیک سائڈ کے اوپر پاؤں کی بیک سائڈ پہ رگ ہے وہ ہلکی سی کاٹ دیتے تھے. وہ جب شارک کٹتی ہے, شارک تو یہ والی بھی ہوتی ہے وہ بھی ہے, وہ بھی شارک ہی ہے, تو خون اس سے نکلتا ہے, آہستہ آہستہ بلڈ پریشر لاس ہوتا ہے, پھر بندہ مار جاتا ہے. تو وہ سولی لٹکاتے تھے وہ عبرت کے لیے, ایک تو نیچے خون جمع ہوا ہو, لوگ دیکھیں بھی اور لوگوں کو عبرت ہو. تو اس طریقے سے اب گولی پہ آ جائیں تو گولی جو ہے وہ پتھر پہ قیاس نہیں ہوگی بلکہ تیر پہ ہوگی, کیونکہ گولی جب لگتی ہے نا تو وہ چیرنے کا کام بھی کرتی ہے, صرف پتھر کی طرح صدمہ نہیں ڈالتی. اور وہ جو چھرے والی بندوق آپ جس سے مرغابیاں یہ چیزیں شکار کرتے ہیں وہ تو ظاہر ہے بہت چھوٹی ہوتی ہے, وہ چیر جاتی ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جب وہ آپ کو پڑی ہوئی ملے تو اس پہ خون نکل رہا ہوتا ہے, تو وہ اگر آپ کے پہنچنے سے پہلے بھی مر جائے خون نکلنے سے تو وہ حلال ہی ہے اگر آپ نے بسم اللہ پڑھ کے چلائی تھی. اور اگر بسم اللہ کے بغیر چلائی ہے تو وہ تو ویسے ہی بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اس طرح کا شکار کرنا ہی حرام ہے. ایون نبی علیہ السلام نے شوقیہ شکار کرنا جس کے بعد آپ نے گوشت کھانا نہ ہو اس کو بھی حرام قرار دیا. یہ لوگ چلے جاتے ہیں نیا چھرے مارتے رہتے ہیں, اب اس میں نقصان بھی ہوتا ہے. بعض کا پورا جو وہ برسٹ مارتے ہیں اس کے اوپر کتنے جانوروں کو لگ جاتا ہے, کچھ تو وہیں گر جاتے ہیں, کچھ آگے جا کے گرتے ہیں, وہ مر جاتے ہیں. تو اس میں بڑی احتیاط کرنی چاہیے. شکار اس طرح مچھلیوں کا شکار بھی لوگ کرنے جاتے ہیں, شکار وہ کریں جو آپ نے کھانا بھی ہو. اگر آپ شوقیہ شکار جس طرح ہمارے عرب لوگوں آ کے یہاں پہ کر رہے ہوتے ہیں شکار, اور وہ مقصد ان کا اپنا شوق پورا کرنا ہوتا ہے, کھانا کھانا مقصد نہیں ہوتا. شاید وہ ہوتا ہے غریبوں کو دے بھی دیتے ہوں وہ جو شکار کیا ہوا ہے, لیکن اگر کر کے ویسے پھینک دیں گے تو غلط. اچھا یہاں پہ میں ایک ضمن مسئلہ بھی بتا دوں آپ کو کہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام فرمایا کہ جانور کو جب ذبح کرنے لگو تو چھری کو تیز رکھو اور جانور کو آرام پہنچاؤ اس سے, ٹھیک ہے. اس طریقے سے بخاری مسلم میں ایسی حدیث بھی ہے کہ نبی علیہ السلام نے جانور کو باندھ کے مارنے سے منع کیا ہے. بعض لوگ اپنا نشانہ سیدھا کرنے کے لیے نا مرغی کو باندھا اس سے کسی دھاگے کے ساتھ یا رسی سے, پھر دور سے نشانے مارتے تھے اپنے نشانے سیٹ کرنے کے لیے, یہ بھی حرام ہے. صحیح, ظاہر ہے اس طرح مرغوں کی لڑائی کرانا بھی حرام ہے. اذیت والے معاملے ہیں, اذیت والے معاملے ہیں نا. تو یہ ساتھ ساتھ میں ایک مسئلے بھی کلیئر کر رہا ہوں کہ لوگوں نے اس طرح کی چیزوں کو بڑا مذاق سمجھ لیا. اچھا میں ضمن ایک مسئلہ اور بھی بتا دوں, بلکہ وہ ہمارے شہزاد بھائی نے ایک دفعہ ہائی لائٹ بھی کیا تھا, مجھے وہ یاد آ گیا. یہ گھوڑ سواری کی جو ریسیں ہوتی ہیں نا, اس میں جو گھوڑا ہار جائے نا اسی ٹائم اس کے سر میں گولی مار دیتے ہیں غصے سے. ہاں کہ یہ اس نے تو ہمیں ناک کٹوا دی ماری, ٹھیک ہے نا. یہ ظلم ہے کیونکہ گھوڑا حلال ہے, میرا اس پہ کلپ بھی ریکارڈڈ ہے. تو اگر آپ نے گھوڑے کو مارنا ہی ہے تو گھوڑا کسی کو دے دیں, وہ ذبح کر کے تو اس کا گوشت لوگ کھا لیں. تو سر میں گولی مارتے ہیں تو ظاہر ہے وہ تو جانوروں کی خوراک ہی بنتا ہے, تو اس کو حلال کیا جائے. تو میں ان لوگوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو گھوڑ دوڑ کروانا تو سنت ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, اس وقت اونٹوں کی دوڑ ہوتی تھی, لیکن اس کی بنیاد پہ اینڈ پہ جانور کو مار دینا. اس طرح کتوں کی لڑائی ہوتی ہے تو کتا ہار جائے تو وہ مار دیتے ہیں. سیل مرغے آپ کو ہوتا ہے 5-5 6-6 گھنٹے بھی لڑتے رہتے ہیں, خون و خون ہو جاتے ہیں.
وہ تو لڑائی ہے ہی حرام ہے، لڑائی کروانا تو ہے ہی حرام ہے جانوروں کی، ریس لگوانا یہ جائز ہے، لیکن اس میں غصے سے جو ہے نا وہ جانور کو ہی مار دینا یہ بالکل غلط ہے۔ حلال کریں، کھا لیں، ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر۔